ہمارے لیے بہت فخر اور اعزاز کی بات ہے کہ ہمارے سیالکوٹ کا بنا ہوا ہمارے ملک کا بنا ہوا بال انٹرنیشنل لیول پہ کھیلا جا رہا ہے اور ہمارے لیے بہت خوشی کی بات ہے کہ جو کام ہم کر رہے ہیں جو ہم محنت کر رہے ہیں جس بال پہ ہم کام کر رہے ہیں اس پہ یہ پوری دنیا پہ شور ہے پوری دنیا میں جا رہے ہیں بال ہمارے How we do it, it's the skill of the people, the adaptability of the nature of this region that we learn very quickly and our love for the sport. سارا دن کام کرتے ہیں تو رات کو جا کے پھر ریسٹ کرنی ہوتی ہے